الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی محفل ہے. نئے سال کے آغاز کے لمحات ہیں، اور الحمدللہ اس مقام پر، اس ملک میں، بلکہ برے صغیر کے سب سے بڑے اور سب سے مقدس ترین مقامات میں سے ایک مقام پہ ہم حاضر ہیں. سید الاولیاء، سلطان الاولیاء، حضرت داتا علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار اقدس پہ حاضر ہو کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کے ساتھ سال کا آغاز کرنا، اس پر ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے. لوگ اس موقع پر کہاں بھٹک رہے ہوتے ہیں، نافرمانیوں میں مصروف ہوتے ہیں، گناہوں میں مصروف ہوتے ہیں. اللہ نے ہمیں سب سے بڑا ذکر اور سب سے بڑے مقام اس ملک میں جو ہے اس میں حاضر ہو کر اس ذکر کا آغاز کرنے کی، اس سال کا آغاز کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ اس دربار میں ہماری حاضری قبول فرمائے. دو شب قبل بھی میں تقریباً رات کو یہاں گزار کے گیا، رات بغیر بتائے ادھر داتا صاحب کے فقیروں کی طرح یہاں بیٹھ کے رات گزار کے گیا. الحمدللہ میں جب بھی لاہور آتا ہوں میری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی بتائے بغیر، کوئی قافلہ لیے بغیر، اکیلا فقیروں کی طرح یہاں کہیں چھپ کے بیٹھ کے وقت گزارتا ہوں. اللہ تعالیٰ حضرت داتا صاحب کی غلامی میں ہمیں وہ مقام عطا فرمائے. یاد رکھنا، یہاں پر جب آتے ہیں نا، جو اپنے نام کی گونج بٹانے کے لیے، اپنے نام کی گونج بنوانے کے لیے کام کرنا خدا کا واسطہ ہے، کوئی جگہ کا احترام ہوتا ہے، کوئی جگہ ہوتی ہے. یہاں پر اگر داتا صاحب موجود ہوں تو پھر کسی اور کی کوئی بات نہیں ہے. جہاں داتا علی حجویری بیٹھا ہے، وہاں داتا علی حجویری کے سامنے اگر خواجہ غریب نواز جیسا ولی بھی آئے تو پھر اپنی نعرے نہیں لگواتا، بلکہ کہتا ہے گنج بخش فیض عالم. اے آخنا اے آخنا موتا جی، گنج بخش فیض عالم، مظہر نور خدا، نا کسارا پیر کامل، کامل آرا رحمما. اللہ تعالی ہم سب کو ان بارگاہوں کا ادب عطا فرمائے، اور ان کا دامن تھام کے پھر اللہ تعالی ہمیں عقیدوں کی وہ پختگی عطا فرمائے کہ جہاں پر بات کرنے کا موقع ہو وہاں پر اللہ بات کرنے کی ہمت اور طاقت عطا فرماتا رہے. میں دل کے عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں میاں اطہر صاحب کو اس خوبصورت محفل کے انعقاد پر. اللہ تعالی ان کو مزید برکت عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ان کی اس سعی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اے وائی کیو ٹی وی، ہمارے نہایت ہی عزت کے لائق جناب حاجی عبدالرؤف صاحب، عامر فیاضی صاحب، یہ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ ہمیشہ لوگوں کو ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جوڑے رکھنے کے لیے اپنی خدمات سر انجام دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ حضرات کی توفیقات خیر میں برکت عطا فرمائے.
اس عظیم مسجد اور مقام کے خطیب جناب مفتی رمضان سیالوی صاحب بھی تشریف فرما ہے. اللہ تعالیٰ حضرت کی بھی توفیقات خیر میں برکت عطا فرمائے. میں نے تھوڑی دیر آپ سے کلام کرنا ہے, جتنی دیر آپ سے کلام کروں مجھے آپ کی بھرپور توجہ درکار ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد کی محفل میں ہم جمع ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی مجلس میں جمع ہیں, اور میں نے کہا کہ سب سے بڑی خانقاہ, سب سے بڑی درگاہ, سب سے بڑا جو مرکز ہے یہاں پر اہل سنہ کا, اہل تصوف کا, اہل اسلام کا, وہ حضرت داتا علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار اقدس ہے. اس عظیم مرکز پہ ہم جمع ہیں. یاد رکھیے گا, اگر ان اولیاء کی سیرت کو دیکھا جائے, اگر ان اولیاء کی تعلیمات کو دیکھا جائے, چاہے وہ حضرت داتا علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چاہے وہ مشائق نقشبند ہوں, مشائق چشت ہوں, مشائق قادریہ ہوں, جتنے بھی ماں اللہ کے ولی ہیں, جتنے بھی مشائق ہیں, اگر ان صوفیاء کی سیرت کو دیکھا جائے, ان صوفیاء کے کردار کو دیکھا جائے, اگر ان کی رہنمائی کو دیکھا جائے تو بڑا عجیب منظر نظر آتا ہے. اگر کوئی دنیا میں کامیاب ہونا چاہتا ہے, آج کل ہم نے نا جہاں ہر چیز کے معیار اپنے بنا رکھے ہیں, ہر چیز میں اپنے ذہن کے مطابق معیار سیٹ کر کے بنا لیے ہیں, وہیں ہم نے دینی طور پہ بھی اور تصوف میں بھی اپنے ذہن کے مطابق معیار سیٹ کرنے لگ پڑے کہ بھائی جو مرض کو دور کر دے وہ اللہ کا ولی ہے, جو کوئی ایسی بات بتا دے جو ہمیں پتا نہیں بس وہی اللہ کا ولی ہے, جو ہمارے فلاں معیار پہ پورا اتر آئے وہ اللہ کا ولی ہے. اللہ کا ولی کون ہے, اللہ والا کون ہے, یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ فرما چکا ہے. جہاں شان کو بیان فرمایا وہاں ہی فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون, کہ اللہ کا ولی وہ ہے جو کامل ایمان اور کامل تقویٰ والا ہے. اللہ کا ولی وہ ہے جس کے بارے میں حضور نے فرمایا اذا رؤوا ذکر اللہ, اس کو دیکھو گے تو اللہ یاد آئے گا. اللہ کا ولی وہ ہے کہ جس کے بارے میں حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کا ولی وہ ہے کہ تمہارا بدن اس کے قریب ہوگا, وہ تمہارے دل کو اللہ کے قریب کر دے گا. تو اگر اس قسم کے اولیاء کی سیرت کو دیکھا جائے تو ہمیں ایک عجیب منظر نظر آتا ہے. اگر ان اولیاء اللہ کے پاس, ان مشائخ کے پاس کوئی آئے کہ بھئی میں دین میں اچھا ہونا چاہتا ہوں, اچھا مسلمان بننا چاہتا ہوں, اچھا صاحب ایمان ہونا چاہتا ہوں, اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہوں, ان کا جواب ہوتا ہے حضور کی سیرت کو پڑھ لو. کوئی تاجر آئے کہ میں اچھا تاجر بننا چاہتا ہوں, جواب ہوتا ہے کہ حضور کی سیرت طیبہ کو پڑھو. اگر کوئی بندہ کہیں جاب کرتا ہو وہ کہے کہ میں جاب میں ترقی کرنا چاہتا ہوں مجھے کوئی طریقہ بتائیں, یہ کہتے ہیں کہ حضور کی سیرت طیبہ کو پڑھ لو. کوئی سیاستدان آ جائے, کوئی بادشاہ وقت آ جائے, سربراہ مملکت آ جائے, وہ کہے کہ مجھے کوئی کامیابی کے رستے بتائیں, میں اپنی قوم کی خدمت کرنا چاہتا ہوں, ایک اچھا سربراہ بننا چاہتا ہوں, یہ اس کو جواب دیتے ہیں کہ حضور کی سیرت طیبہ کو پڑھ لو. کوئی قانون دان آئے کہ میں اچھا قانون دان بننا چاہتا ہوں, جواب ہوتا ہے کہ حضور کی سیرت کو پڑھ لو. الغرض کوئی کسی بھی شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والا شخص آئے, ان سے آ کے رہنمائی مانگے تو جواب ایک ہوتا ہے. سوال سو ہوتے ہیں لیکن جواب ایک ہوتا ہے کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کو پڑھ لو, حضور کی زندگی کو جا کے پڑھو, حضور کی زندگی سے تمہیں رہنمائی ملے گی. اگر پاس کوئی نیا بندہ بیٹھا ہو, کوئی باہر کا بندہ بیٹھا ہو, وہ حیران ہو جاتا ہے بھائی اگر کوئی تاجر آئے گا تو اس کے لیے کوئی تاجر رول ماڈل بنے گا, کوئی دین سیکھنے آئے گا تو ٹھیک ہے اس کے لیے پھر کوئی مذہبی شخصیت رول ماڈل بنے گی, اگر کوئی سیاستدان آئے گا تو اس کے لیے کوئی دنیا کا کامیاب ترین ورلڈ لیڈر رول ماڈل بنے گا, اگر کوئی قانون دان آئے گا تو اس کے لیے کوئی بڑا لائر یا بڑا جج رول ماڈل بنے گا. یہ کیا بات ہے, سو سوالوں کا جواب ایک ہے, ایک شخصیت کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ جس شعبے میں بھی کامیابی چاہتے ہو جاؤ اس کی سیرت طیبہ کو پڑھ لو. تو ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں, ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہتے ہیں, اللہ کا شکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات و ذات ہے جن کی سیرت اتنی مکمل ہے اور اس انداز میں کمپلیٹ کوڈ آف لائف, مکمل ضابطہ حیات ہے کہ کوئی جس شعبہ زندگی کا بندہ بھی ہوگا میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو پڑھے گا تو میرے نبی کی سیرت اس کی رہنمائی کرتی نظر آئے گی. اور آج کے دور میں بھی, آج کا جدید ترین مسائل ہو یا آج کا یہ جدید دور بھی ہو, کسی بھی اعتبار سے کوئی میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت سے رہنمائی دے گا, سیرت مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے سیکھنا چاہے گا تو حضور کی سیرت اس کی اس طرح رہنمائی کرے گی کہ جس طرح حضور نے آج کے دور کو سامنے رکھتے ہوئے سب کو ارشاد فرمایا ہے.
آج جو ہم باتیں کر رہے ہیں ہماری ذاتی بات آج سے 10 سال بعد ہسٹری بن جائے گی. آج جو بڑی بڑی ٹیکنالوجی آ رہی ہے, بڑے بڑے ٹیکنالوجی کی چیزیں آ رہی ہیں, آج سے 10 سال بعد یہ پرانی ٹیکنالوجی تصور کی جائے گی. آج جو بڑی تحقیقیں آ رہی ہیں دنیا میں, آج سے 10 سال بعد یہ پرانی تحقیقیں تصور کی جائیں گی. آج سے 50 سال پہلے جو جدید تاریخ تھی, جدید تحقیق تھی یا جدید چیزیں تھیں, آج وہ تاریخ کی نہیں جاتی ہے. 10 سال میں بعد تاریخ ہو جاتی ہے, اس سے بہتر چیز آ جاتی ہے, اس سے بہتر بیان آ جاتا ہے, اس سے بہتر تحقیق آ جاتی ہے. لیکن 1450 سال گزر گئے, میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ ہر دور کے مسلمان کو اس انداز میں رہنمائی کرتی آئی کہ اس کو کہیں یہ نہیں لگا کہ حضور کی یہ رہنمائی پچھلے دور کے لیے تھی, اس دور میں نافذ العمل نہیں ہے. آج تک بھی یہ معاملہ ہے اور تا صبح قیامت دنیا میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ زندہ معجزہ دیکھتی رہے گی کہ دنیا جتنی تیز رفتار سے آگے بڑھ جائے, ٹیکنالوجی جتنی تیز رفتار سے آگے بڑھ جائے, دنیا کی تحقیق جتنی تیز رفتار سے آگے بڑھ جائے, جہاں پہنچے گی وہاں جا کر جب میرے نبی کی سیرت کو دیکھے گی, اپنے آپ کو بہت پیچھے تصور کر کے یہ ماننے پر مجبور ہوگی کہ قیامت تک آنے والے ہر دور کے مد نظر رکھ کے مصطفیٰ علیہ السلام ہر چیز کا مکمل بیان فرما چکے ہیں, ہر چیز کا مکمل بیان فرما چکے ہیں. اللہ اکبر. میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت مکمل ضابطہ حیات ہے. جب انسان دنیا میں ریئل لائف میں قدم رکھتا ہے نا, زیر تعلیم ہوتا ہے, زیر کپالت ہوتا ہے, تو بات اور ہوتی ہے. جب انسان حقیقتاً دنیا میں قدم رکھتا ہے تو پھر اس کو مختلف تجربات ہوتے ہیں, مختلف افکار کے لوگ اسے ہر رستے پہ ملتے ہیں, ہر طرف سے اس کو صدا آ رہی ہوتی ہے کہ اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو تو اس رستے پہ آ جاؤ. مختلف افکار کے لوگوں کا اس کو ہر موڑ سے سامنا ہوتا ہے. جب انسان یہ فیصلہ کرنا مشکل پا رہا ہوتا ہے نا کہ کدھر جاؤں تو کامیاب ہوں گا, ہر کوئی کہہ رہا ہے ادھر آؤ, ہماری طرف آؤ تو کامیاب ہو گئے, باقی طرف ہلاکت ہوگی. انسان جب دنیا کے رستوں میں گم جاتا ہے اس وقت انسان توجہ اپنے رب کی طرف کرتا ہے کہ یا اللہ میں کامیاب انسان بننا چاہتا ہوں, دنیا کے رستوں میں گم چکا ہوں, دنیا کی تاریکیاں مجھے پریشان کر رہی ہیں, میں فیصلہ نہیں کر پا رہا کہ کس رستے پہ جاؤں تو کامیاب ہوں گا. اس وقت جب انسان اللہ کی طرف توجہ کرتا ہے, اپنے رب سے رہنمائی چاہتا ہے, اس وقت اللہ تعالیٰ بندے سے سوال فرماتا ہے تو کامیاب انسان ہونا چاہتا ہے؟ بندہ کہتا ہے ہاں یا اللہ. تو دنیا میں عزت کمانا چاہتا ہے؟ ہاں یا اللہ عزت کمانا چاہتا ہوں. تو میرے بھی قریب ہونا چاہتا ہے؟ ہاں یا اللہ تیرے بھی قریب ہونا چاہتا ہوں. تو ایک کامل مومن بھی بننا چاہتا ہے؟ ہاں یا اللہ کامل مومن بھی بننا چاہتا ہوں. تو دنیا میں عزت کے ساتھ مال بھی کمانا چاہتا ہے؟ ہاں یا اللہ رزق حلال میں بھی کثرت چاہتا ہوں. تو دنیا میں منصب اور عزت بھی چاہتا ہے؟ ہاں یا اللہ دنیا میں عزت اور منصب بھی چاہتا ہوں. اس کے ساتھ تو قبر بھی اچھی کرنا چاہتا ہے؟ ہاں یا اللہ قبر بھی اچھی کرنا چاہتا ہوں. اچھا تجھے جنت میں بھی جانا ہے؟ ہاں یا اللہ یہ سب کچھ بھی چاہیے اور جنت میں جانا بھی چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر یہ ساری کامیابیاں تجھے درکار ہیں تو پھر آگے پیچھے کیوں بھاگتا ہے؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. میرے نبی کے نقش قدم کو بھول ہو کر, میرے نبی کے سیرت طیبہ کو بھول ہو کر, میرے نبی کے اسوہ جو ہے, میرے نبی کی سیرت اس کو بھول ہو کر, وہ بہترین نمونہ ہے, ساری کامیابی تجھے دربار مصطفیٰ سے مل جائے گی. یعنی فرمایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم is the best personality to follow. اگر تم کامیابی چاہتے ہو تو سب سے کامل شخصیت جو ہے جن کے نقش قدم پہ چل کر تم کامیاب ہو گئے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ ہے. حضور کی ذات کو اللہ نے ہمارے لیے رول ماڈل بنایا ہے, ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے حضور کی سیرت طیبہ کو رول ماڈل بنایا ہے. مسلمان ہو اللہ کا شکر کرو, اللہ نے حضور کا امتی بنایا اللہ کا شکر کرو. حضور کا امتی ہو کر رول ماڈل کسی دنیا دار کو بناؤ, حضور کا امتی بن کر رول ماڈل کسی اور کو بناؤ, حضور کو رول ماڈل بناؤ گے تو صرف یہ نہیں کہ نماز روزہ حج زکات کے مسائل میں اچھے ہو جاؤ گے, حضور کو رول ماڈل سیاستدان بنائے گا تو بہترین لیڈر بنے گا, تاجر بنائے گا تو بہترین بزنس مین بنے گا, حضور کو رول ماڈل اگر قانون دان بنائے گا تو بہترین قانون دان بنے گا, حضور کو رول ماڈل زندگی کے کسی بھی شعبے سے تعلق رکھنے والا بنائے گا, وہ دیکھے گا اس کو محسوس نہ ہوگا کہ ساری کی ساری تعلیم اس کی اور اس کے شعبے کے بارے میں ارشاد فرمائی جا رہی ہے. کوئی میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے رہنمائی مانگے تو صحیح, کوئی میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف دیکھا تو صحیح. اس آیت میں اللہ کریم نے امت مسلمہ کے لیے اور رہتی دنیا کے لیے حضور کی سیرت طیبہ کو ایک بہترین نمونہ قرار دے دیا.
جب ہم سیرت کا لفظ استعمال کرتے ہیں یہ جو نئے سال کی رات ہے نا اس کو لوگ گناہوں میں گزارتے ہیں اصل میں یہ رات جو ہے وہ اپنے پچھلے سال کے معاملات پہ توجہ کرنے کی رات ہے اپنے گناہوں پہ توجہ کر کے ان سے اللہ تو حضور معافی مانگنے کی رات ہے پھر آگے کے لیے اچھی نیت کرنے کی رات ہے آنے والے سال کے لیے بہترین نیت کی رات ہے اس لیے میں یہ چند باتیں آپ سے کر رہا ہوں کہ آنے والے سال میں جو یہاں بیٹھے ہیں یا پوری دنیا میں کیو ٹی وی پہ یہ پروگرام سن رہے ہیں آنے والے سال میں یہ نیت کرو کہ اب ہم لوگ دائیں بائیں نہیں دیکھنا جس اعتبار سے بھی کامیاب ہونا چاہتے ہیں ہم نے اپنے خضر راہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کو بنانا ہے اللہ اکبر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جب سیرت کی بات کرتے ہیں تو حضور کے جتنے اقوال ہیں جتنے افعال ہیں جتنے اعمال ہیں جتنے احوال ہیں جتنی عادات و اطوار ہیں وہ سب سیرت میں شامل ہوتی ہیں حضور نے جو کہا حضور نے جو کیا حضور نے جو کرنے کو کہا حضور نے جو فرمایا وہ سب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ میں شامل ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام اقوال تمام احوال تمام عادات تمام افعال کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ کرنے کا بھی انتظام فرمایا اللہ تعالیٰ نے حضور کی ایک ایک عادت کو محفوظ کیا ایک ایک عمل کو محفوظ کیا ایک ایک فرمان کو محفوظ کیا سب کچھ محفوظ کیا اور پھر اپنے بندوں سے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اب اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو تو میں نے مصطفیٰ کی زندگی کو سیو کر کے تمہارے آگے پیش کر دیا ہے اس کو فالو کرو ہر رستے کی کامیابی تمہیں اس میں مل جائے گی لیکن مزے کی بات یہ ہے اس دنیا میں بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں بڑے بڑے ورلڈ لیڈرز بھی اس دنیا میں گزرے ہیں سکندر اعظم جیسے لوگ بھی گزرے ہیں کہ ایک ایک وقت میں پوری پوری دنیا میں ان کی حکومت ہوا کرتی تھی بڑے بڑے ورلڈ لیڈرز گزرے بڑے بڑے جو ہیں وہ سپہ سالار گزرے بڑے بڑے بزنس مین گزرے بڑے بڑے کھلاڑی گزرے بڑے بڑے سٹارز گزرے جن کو دنیا سٹار تصور کرتی تھی لیکن آج یا ان کے نام باقی ہیں یا ان کے چند کام باقی ہیں جو قابل ذکر تھے مثال کے طور پر سکندر اعظم کا بہت بڑا نام ہے ایک وقت میں پوری دنیا میں اس کی حکومت تھی کسی ایک ملک یا کسی ایک شہر میں نہیں پوری دنیا میں اس کی حکومت کا طوطی بولتا تھا سکندر اعظم کو آج اگر کوئی فالو کرنا چاہے مثال کے طور پر یہاں سٹیج پہ کوئی اٹھے اور بولے کہ میں سکندر اعظم بننا چاہتا ہوں تو چلو اس کی خواہش تو اچھی ہے ایک شہر یا ایک ملک کی کیا پوری دنیا کی حکومت کا خواب دیکھ رہا ہے اچھا ہے خواب دیکھنے میں کیا حرج ہے چلو ملک دنیا کا خواب دیکھے گا کسی ایک نہ ایک شہر کو تو پکڑ ہی لے گا اگر کوئی اٹھے کہ بھئی میں جو ہے وہ سکندر اعظم بننا چاہتا ہوں اب چلو خواہش تو اچھی ہے تم سکندر اعظم بننا چاہتے ہو اس نے پوری دنیا میں حکومت کی تمہاری بھی حکومت کی خواہش ہوگی لیکن اگر وہ بندہ کہے کہ اب میں نے کھانا بھی ویسے کھانا ہے جیسے سکندر اعظم کھاتا تھا میں نے پانی بھی ویسے پینا ہے جیسے سکندر اعظم پیتا تھا میں نے بیٹھنا بھی ویسے ہے جیسے سکندر اعظم بیٹھتا تھا میں نے ناخون بھی ویسے کاٹنے ہیں جیسے وہ کاٹتا تھا میں نے اپنی جوتیاں بھی ویسے پہننی ہیں جیسے وہ پہنتا تھا میں نے لوٹنا بھی ویسے ہے جیسے وہ لوٹتا تھا میں ہاتھ بھی ویسے دھوؤں گا جیسے سکندر اعظم دھوتا تھا اللہ اگلا بندہ کہے گا عقل کو ہاتھ مارو اس سب کی کس کو پرواہ ہے کس کو پتا کہ وہ کیسے کھاتا تھا کس کو پتا کہ وہ کیسے پیتا تھا کس کو پتا کہ وہ ناخون کیسے کاٹتا تھا اور اس سے کس کو غرض کہ وہ یہ کیسے کرتا تھا بس اس کی یہ بات قابل ذکر ہے اس نے پوری دنیا میں حکومت کی یہ چیز باقی ہے باقی اس کی عادات و اطوار کی کس کو پرواہ ہے چلو یہ تو دنیا دار ہے بڑی بڑی جلیل القدر شخصیات تشریف لائی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک حضور علیہ السلام سے پہلے حضور خاتم النبیین ہے حضور سے پہلے قبا بیش 1,24,000 انبیاء تشریف لائے چند کے نام باقی ہیں اور جن کے نام باقی ہیں تمام کا رتبہ بلند ہے سب کا احترام ہم پہ لازم ہے سب پر ایمان ہے سب کا احترام کرنا ہم پہ لازم ہے لیکن چند کے نام باقی لوگوں کو پتا ہے اور ان جن چند کا نام پتا ہے ان چند کے چند کام لوگوں کو پتا ہے افعال لوگوں کو پتا ہے ان کی سیرت کے بارے میں بہت مختصر معلومات ہے لوگوں کے پاس لیکن میں قربان نہ جاؤں سیرت مصطفیٰ کو میں قربان نہ جاؤں ذات مصطفیٰ کو میں قربان نہ جاؤں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شال پہ آج سے 1450 سال پہلے میرے نبی پانی کیسے پیتے تھے یہ بھی محفوظ ہے میرے نبی کھانا کیسے کھاتے تھے یہ بھی محفوظ ہے میرے نبی لباس مبارک کیسا پہنتے تھے یہ بھی محفوظ ہے میرے نبی نالین کو کیسا جھاڑ کے پہنتے تھے یہ بھی محفوظ ہے میرے نبی ناخون کیسے کاٹتے تھے یہ بھی محفوظ ہے میرے نبی چلتے کیسے تھے میرے نبی وضو کیسے کرتے تھے میرے نبی بات کیسے کرتے تھے میرے نبی لیٹا کیسے
کیسے کرتے تھے، میرے نبی غلاموں کو نوازا کیسے کرتے تھے، میرے نبی گھر میں کیسے رہتے تھے، میرے نبی صحابہ میں کیسے رہتے تھے، میرے نبی نے بلال نبوت سے پہلے تجارت کیسے کی، میرے نبی بازار میں کیسے چلا کرتے تھے، میرے نبی غزوات میں کیسے چلا کرتے تھے، میرے نبی سواری میں کیسا بیٹھا کرتے تھے، ایک ایک چیز محفوظ ہے، اور میرا نبی تو میرا نبی ہے، میرے نبی جس یافور پہ بیٹھتے اس یافور کا نام بھی موجود ہے، میرے نبی جس امامہ پہ بیٹھتے اس کا نام بھی موجود ہے، آج سے 100 سال پہلے لاہور کا گورنر کون تھا کسی کو نہیں پتا ہوگا، آج سے 100 سال پہلے لاہور پہ حکومت کس کی تھی کسی کو نہیں پتا ہوگا، لیکن دنیا کے کسی کونے میں چلے جاؤ، کسی بچے کو پکڑ کے پوچھو، میرے نبی کی مسجد میں آزاد دینے والے مؤذن کا نام کیا تھا، بلال حبشی کا نام بچے کو یاد ہوگا، ظاہر ہے بھائی جن کی سنت کو شریعت بننا تھا، جن کے قول کو حجت بننا تھا، جن کے عمل کو شریعت بننا تھا، جن کی سیرت کو اسوہ بننا تھا، جن کی ایک ایک بات کو دہیت بننا تھا، جن کی ذات کو دلیل توحید بننا تھا، یہ کیسے ممکن تھا کہ ان کی بات کو محفوظ نہ رکھا جائے؟ صرف محفوظ ہی نہیں، حیرت کی بات یہ ہے کہ آج 1450 سال بعد بھی میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی 1450 سال پہلے دی گئی تعلیمات پہ پوری سیولائزیشن قائم ہے، لاکھوں نہیں کروڑوں نہیں بلکہ 1.5 ارب سے زیادہ لوگ ہیں جو اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں، اور پھر صرف یہ بھی نہیں کہ سیرت کو اڈاپٹ کر لیا 1.5 ارب لوگوں نے، 1.5 ارب سے زیادہ لوگوں نے اڈاپٹ کر لیا، بڑی بات یہ ہے، آج ریسرچ کر لو، دنیا کے تمام نظام فکر کو دیکھ کے، تمام نظام حیات کو دیکھ کے، آج دنیا یہ ماننے پر مجبور ہو رہی ہے کہ اس دنیا میں جتنے ضابطہ حیات موجود ہے، اس دنیا میں زندگی کا جتنے اصول مرتب کیے گئے، سب سے بہترین اصول اور سب سے بہترین ضابطہ حیات اگر کسی ذات کا ہے تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس ہے، اس لیے تو اللہ نے فرمایا کہ رسول اللہ تمہارے لیے رول ماڈل ہے، اگر کوئی سیاست دان ہو، میں نے تھوڑی دیر میں اپنی بات کو ختم کرنا ہے، پیغام کی حد تک اپنی بات کو محدود رکھنا ہے، اگر کوئی سیاست دان ہے، سربراہ مملکت ہے، وہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کو پڑھے گا، اپنی ریاست کی خدمت کرنا چاہتا ہے، اپنی قوم کو بلند قوم بنانا چاہتا ہے، لا اینڈ آرڈر کو اچھا کرنا چاہتا ہے، اپنا اعتماد قائم کرنا چاہتا ہے، میرے نبی کی سیرت کو پڑھے گا تو میرے نبی کی سیرت اس کو رہنمائی دے گی۔ ابن خلدون نے کہا کہ عرب سیاست پسند نہیں تھے، نہ ہی ان میں کوئی سیاست کا تصور تھا، دور جہلیت میں کیا ہوتا تھا، قبیلے کا جو سربراہ ہوتا تھا وہ سفید و سیاہ کا مالک ہوتا تھا، کوئی بھی مسئلہ ہوتا یہ نہیں دیکھا جاتا کہ حق پر کون ہے اور غلط کون ہے، جھگڑا کر لیا جاتا، جو جھگڑے پہ غالب آ جائے اس کو صحیح مان لیا جاتا تھا، جھگڑا ہوتا تھا جو بھی جھگڑے میں جیت جائے، لڑائی میں جیت جائے، جیت اس کی ہوتی تھی اور بات اس کی مانی جاتی تھی، اللہ اکبر، جہاں جھگڑے کو ہی ہر معاملے کا آخری حل سمجھا جاتا تھا، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلامی ریاست کا قیام فرمایا، اور اس میں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلے اقدام نے لوگوں کے آنکھوں کو کھول کے رکھ دیا، مساق مدینہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو پہلا اقدام تھا اس نے دنیا کی آنکھوں کو کھول کے رکھ دیا، حضور نے یہود کے ساتھ جب ڈیفنس ایگریمنٹ کو سائن فرمایا، غیر مسلموں کے ساتھ ڈیفنس ایگریمنٹ کو سائن فرمایا، اور بات سے ثابت کر کے دکھایا کہ جس دور میں ہر بات کا حل جھگڑے کو سمجھا جاتا تھا، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عملاً کر کے دکھایا کہ ہر بات کا پہلا حل طاقت کا استعمال نہیں ہے، ہاں جہاں شریعت حکم دے وہاں ٹھیک ہے، وہاں ضروری ہے، لیکن ہر بات کا پہلا ہر طاقت کا استعمال نہیں ہے، امام و تبیین کے ساتھ بات کر کے ڈائلاگ کر کے کس طرح مختلف مذاہب کے ساتھ بھی امن کے ساتھ رہنا ممکن ہو سکتا ہے، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کر کے دکھایا، پھر میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بطور لیڈر، مسلمان تو مسلمان ہیں غیر مسلموں نے بھی تسلیم کیا، جب حاتم طائی کی بیٹی مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آئی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی چادر عنایت فرما دی، صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ یہ کافر کی بیٹی ہے، حضور نے فرمایا بیٹی بیٹی ہوتی ہے مسلمان کی ہو یا کافر کی ہو، جب حضور نے اپنے دو جوان صحابہ کی ذمہ داری لگائی کہ اس کو اس کے باپ کے پاس اس کے محل میں آرام سے چھوڑ کے آیا جائے، اس کے محل میں اس کو چھوڑ کے آؤ،
اب وہ صحابہ اس کے پیچھے چل رہے ہیں. صحابہ نے اس کو کہا کہ آپ پیچھے ہو جاؤ, ہم آگے ہوں گے. اس نے کہا اس کی کیا وجہ ہے؟ کہا جب ہوا چلتی ہے نا تو تمہارے بال نظر آتے ہیں. غیر ارادی طور پہ بھی اگر اس پہ نظر پڑتی رہی, ہم مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کیا منہ دکھائیں گے؟ ہمیں مصطفیٰ نے بھیجا ہے, رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بھیجا کہ تمہیں تمہارے محل میں پہنچا کے آیا جائے, اور ہماری نظر غیر ارادی طور پہ بھی تمہارے بالوں میں پڑ جائے, ہمیں یہ گوارا نہیں ہو رہا. جب وہ اپنے محل میں گئی نا, محل والوں نے پوچھا بتاؤ کیسا پایا انہیں؟ کہا کہ اگر خیر چاہتے ہو تو ان کے قدموں سے وابستہ ہو جائے, مجھے اپنی وہ عزت کا تحفظ اپنے محل کی دیواروں میں نظر نہیں آتا جو ان کے غلام جوانوں میں نظر آیا کرتا. میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس طرح لیڈر مانا گیا. حضور کی 23 سالہ جد و جہد نے معاشرے کو وہ نظام دیا جہاں عدل و انصاف کی خالی باتیں نہیں ہوتی تھی, خالی عدل و انصاف کا نام نہیں لیا جاتا تھا, بلکہ عدل و انصاف عملی طور پہ نظر آتا تھا, عملی طور پہ عدل و انصاف نظر آتا تھا. میرے نبی نے جب ریاست کا قیام فرمایا تو ایز اے قاضی, ایز اے منصف, ایز اے جج, مسلمان تو مسلمان ہے, غیر مسلم بھی میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اعتماد کیا کرتے تھے. ایک دفعہ ایک مسلمان تھا منافق تھا اس کا, اور ایک یہودی کا کسی بات پہ تنازع ہو گیا, کوئی سوشل لائف کا تھا, سوشل لائف کی کسی ایشو پر ایک تنازع ہو گیا, جھگڑا ہو گیا. اس مسلمان نے جو منافق تھا اس یہودی سے کہا کہ ایسا کرتے ہیں, کعب بن اشرف جو تمہارا بڑا ہے, یہودیوں کا ایک بڑا عالم ہے, اس کے پاس چلتے ہیں, اس سے فیصلہ لے لیتے ہیں, جو اس نے فیصلہ دیا اس پہ بات ختم کر لیں گے. اس یہودی نے پتا کیا جواب دیا؟ اس یہودی نے کہا انصاف چاہیے نا, عدل پہ فیصلہ کرانا ہے نا, اتنی دور یہودی کعب بن اشرف کے پاس کیوں جانا ہے؟ اس یہودی نے کہا مدینہ منورہ میں محمد رسول اللہ رہتے ہیں نا, چلو ان کے پاس چلتے ہیں, جو انہوں نے فیصلہ کیا مجھے یقین ہے کہ وہ فیصلہ عدل اور انصاف پہ ہوگا. وہ دونوں رسول اللہ علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دونوں کی بات کو سنا اور یہودی کے حق میں فیصلہ فرما دیا, کیونکہ وہ سوشل لائف کا ایشو تھا, سوشل لائف کے متعلق تھا. حضور نے یہودی کے حق میں فیصلہ فرما دیا, اپنے تو اپنے ہیں. ایز اے منصف رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو غیروں نے بھی قبول کیا. جب ایک بڑے قبیلے کی عورت میں مسلم میں موجود ہے چوری کر لی, اس پر شریعت قائم کی گئی, حد سنائی گئی, حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بہت بڑے خاندان کی عورت ہے, بہت بڑے قبیلے کی عورت ہے, اس کو اگر معاف کر دیا جائے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا ہرگز نہیں. حضور نے فرمایا تم کہتے ہو معاف کر دیا جائے, اگر میری کوئی قریب سے قریب رشتے کی خاتون بھی, میرے سے قریبی ترین رشتے کی خاتون یہ کام کرتی تو میں یہی حکم دیتا جو اس کے لیے دے رہا ہوں. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے انصاف کی مثال قائم فرما کے دکھایا کہ عدل یہ نہیں کہ اگر کوئی امیر کا بیٹا ہے یا کوئی کسی رئیس کا بیٹا ہے یا اگر کوئی خود سیاستدان ہے یا قانون بنانے والا ہے, وہ اور اس کا خاندان جو ہے وہ قانون سے مبرہ ہوگا. حضور نے فرمایا قانون کے آگے جیسے بادشاہ پیش ہوگا ویسے غلام پیش ہوگا, اور جو قانون غلام کے لیے ہوگا وہی قانون بادشاہ کے لیے ہوگا. یہی وجہ ہے آج اگر لنکن یونیورسٹی لندن میں چلے جاؤ, یہ لا کی سب سے بڑی یونیورسٹیز میں سے ایک یونیورسٹی ہے, آج بھی لنکن یونیورسٹی لندن میں دنیا کے کامیاب ترین قانون دانوں کے نام لکھے ہوئے ہیں, اور سب سے پہلے نمبر پہ جس کا نام لکھا ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. آج بھی لنکن یونیورسٹی لندن میں یہ لکھا ہے کہ اس دنیا کے سب سے بڑے اور سب سے کامیاب قانون دان کا نام اس میں گرامی سے گرا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. یہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بصیرت ہے, جہاں معجزات بھی ہیں وہاں یہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وزڈم ہے, میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کا وزڈم ہے اور علم ہے جو اللہ کا عطا کرتا ہے. کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وزڈم کے ساتھ, کسی غیر مسلم نے کہا نا کہ میں نے محمد رسول اللہ کا کلمہ نہیں پڑھا لیکن ان کی ٹیچنگز کو پڑھا, میں یہ کہنے پہ مجبور ہوا ہوں کہ مسلمان جس کو حدیث کہتے ہیں اگر میں اس کو لفظ دوں تو ورڈ جو وزڈم کہوں گا. کہ حکمت کے الفاظ, ایسی حکمت کسی اور کے الفاظ میں ہے ہی نہیں. میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس انداز میں اپنے غلاموں کی تربیت فرمائی, اگر کوئی معیشت دان ہے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو معیشت کے اصول مرتب فرمائے نا, اس سے پہلے یہ عالم تھا کہ غریب غریب ترین ہوتا تھا اور امیر امیر ترین ہوتا تھا. امیر جو ہوتا تھا وہ قانون کو بھی پیسوں سے خرید لیا کرتا تھا اور وہ کسی کے آگے جواب دہ نہیں ہوتا تھا, اور غریب کا کوئی پرسان حال نہ ہوتا تھا, جانوروں سے بدتر زندگی
زندگی ایک غریب انسان گزارا کرتا تھا، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معیشت کے وہ اصول ترتیب دیے کہ کچھ عرصہ گزرا تھا دور صدیق اکبر آیا، کچھ عرصہ گزرا کہ دور فاروق اعظم آیا، دور فاروق اعظم میں لوگ اس مدینہ منورہ میں زکات دینے کے لیے فقیر ڈھونڈا کرتے تھے، زکات لینے والا فقیر نظر نہیں آتا، یہ میرے نبی کے وژڈم کا نتیجہ تھا، یہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی فکر اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حکمت کا نتیجہ تھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ایک صحابی حاضر ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب حضور نے صرف یہ نہیں فرمایا کہ اصول مرتب فرما دیے، بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر اس طرز پر تربیت بھی فرمائی۔ ایک صحابی حاضر ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غریب ہوں، غربت کی شکایت کی، حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارے پاس کیا ہے؟ کہا یا رسول اللہ ایک کمبل ہے اور ایک پیالہ ہے۔ حضور نے فرمایا جاؤ اس کو بیچ کے آ جاؤ۔ وہ گئے اور بیچ کے آ گئے، جو رقم لائے حضور نے فرمایا اس سے ایک لکڑی لے کے آؤ اور ایک کلہاڑا لے کے آؤ اور ایک دستہ لے کے آؤ۔ وہ لے کے آیا، اب اس کا مقدر دیکھو، حضور نے اپنے دست مبارک سے اس لکڑی کے دستے کے اوپر کلہاڑا لگایا۔ حضور نے فرمایا جاؤ اس سے لکڑیاں کاٹنے کا کام شروع کرو۔ وہ گیا لکڑیاں کاٹنے کا کام شروع کیا، کچھ دن گزرے تو خوشی سے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند دن میں اللہ نے مجھے 10 دینار دے دیے، 10 دینار کما لیے میں نے۔ حضور نے فرمایا اب یہاں بیٹھو، اس کے 3 حصے کرو، یہ آپ بھی سب سمجھو، حضور نے فرمایا اس کے 3 حصے کرو، ایک حصہ اپنی ذات پہ خرچو، اپنے گھر والوں پہ خرچو، ایک حصہ واپس اپنے کاروبار میں انویسٹ کرو، اور پھر ایک حصہ اللہ کے نام پر غریبوں میں صدقہ کر دو۔ اپنی ذات پہ خرچو، اپنے گھر والوں پہ خرچو، پھر یہ نہیں کہ ایک دکان کھول لی تو بس ساری زندگی اس پہ گزارو، بلکہ اپنے کاروبار میں واپس انویسٹ کرو، اپنے بزنس کو بڑھاتے چلے جاؤ۔ اگر کوئی بزنس کر رہا ہے، کاروبار کر رہا ہے، تو اس کو دنیا دار کہہ کے پھینک نہ دیا کرو، بلکہ اگر کوئی تاجر ہے اور تجارت کر رہا ہے، مال کما رہا ہے اور پھر دین کے ساتھ کھڑا ہے، تو سوچو اس کا معاملہ کیا ہوگا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تو فرمایا کہ ایماندار تاجر قیامت کے دن انبیاء کے ساتھ اٹھایا جائے گا، انبیاء کا سایہ اس کو قیامت کے دن نصیب ہوگا۔ اللہ اکبر، حضور نے فرمایا اپنے پہ خرچو، پھر دوسرا حصہ جو کرو اس کو واپس اپنے کاروبار میں انویسٹ کرو، یعنی اپنے بزنس کو بڑھاؤ۔ تیسرا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ کے نام پہ غربا میں تقسیم کر دو۔ وہ کہتا ہے میں اس پہ استقامت اختیار کی، میں اپنا اسی انداز میں کمایا کرتا، محنت کیا کرتا اور خرچ کرنے کے لیے یہ 3 انداز اپناتا۔ تو حضرت فاروق اعظم کے دور میں جب مدینہ منورہ میں رہنے والے عمراء کی لسٹ بنائی گئی، تو سب سے امیر ترین لوگوں میں وہ شخص شامل ہوتا تھا جو حضور کی بارگاہ میں اس طرح غربت کی شکایت کرنے آیا تھا۔ حضور علیہ السلام چاہتے تو اس کو زمین سے پتھر اٹھا کے دیتے، وہ ہیرا بن جاتا۔ حضور علیہ السلام چاہتے تو فرماتے جا روز تو صبح اٹھے گا تیرے دروازے پہ اناج کا ڈھیر لگا ہوگا۔ اور حضور کو یہ اختیار اللہ نے عطا فرمایا ہے، لیکن حضور علیہ السلام نے 500 قیامت آنے والے امتیوں کی جو ہے وہ تربیت فرمائی۔ اللہ اکبر۔ آخری بات سماعت کیجیے، جس میں نے اپنی بات کو سمیٹنا ہے، رسول اللہ علیہ السلام کو ہم جو کہتے ہیں نا تاریخ اگر ڈھونڈے گی، ثانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا، ایسی انداز میں ویسے ہی نہیں کہہ دیتے، بلکہ یہ حقیقت ہے۔ کوئی کسی بھی مذہب کا بندہ اپنی سوچ کے مطابق اگر ترازو رکھ کے تولے گا تو اس کو نظر آئے گا کہ تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا۔ ایسے ہی تو نہیں مائیکل ہارٹ نے 100 کتاب جب لکھی، دنیا کے ریسرچرز کو اپنے ساتھ ملایا، دنیا کی بڑی بڑی یونیورسٹی سے ریسرچرز کو لیا، سارے ریسرچرز کو ساتھ ملایا اور ریسرچ کر کر کے دنیا میں کامیاب لوگوں کا نام اکٹھے کیے، کامیاب لوگوں کا نام کو بھی کھنگالتا گیا، وہ دینی اعتبار سے نہیں، دنیاوی اعتبار سے بھی دیکھ رہا تھا کہ کس کی بات کا کتنا اثر ہوا، کس کی بات نے کس طرح لوگوں کو فکر کو تبدیل کیا، کس کی ذات نے کس طرح انسان سازی کی اور لوگ اس کے ساتھ جڑتے چلے گئے۔ اس نے دنیا کے 100 نام اکٹھے کیے، کامیاب ترین لوگوں کو، اس 100 میں سے مزید کھنگالا 90 نام نکالے، ان کو بھی کھنگالا تو 10 نام نکالے، پھر اپنے سارے ریسرچرز کے ساتھ ان 10 ناموں کو کھنگالتا رہا، 5 نام نکالے اور پھر 1 نام نکالتا ہے اور کہتا ہے میں اس نتیجے میں پہنچا ہوں کہ یہ بندہ دنیا کا سب سے کامیاب ترین انسان ہے، اور وہ نام کسی اور کا نہیں تھا، وہ نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام تھا۔ اللہ اکبر۔ یہ مقام میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا وژڈم ہے کہ جس نے دنیا کی توجہ اس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس بارے، ایک شخصیت ہے، عرب کے ریگستانوں میں جلوہ گر ہوتے ہیں،
یہ پسند نہیں فرماتے کہ مال دنیا کی کثرت ہو بچپن میں بھی، مال دنیا کو بچپن میں کثرت کو قبول نہیں فرماتا، ورنہ تو ان کے قدموں کی خاک ہے سب کچھ جس کے پاس جو ہے۔ اللہ اکبر، اعلان نبوت فرمایا تنے تنہا کھڑے ہیں، بڑی ریاست اس وقت کی مخالف ہو جاتی ہے، بڑے عمراء مخالف ہو جاتے ہیں، لوگ ساتھ جڑ رہے ہیں جو ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ گرائے جا رہے ہیں، بلکہ مخالفین بکواس کر رہے ہیں کہ یہ تو ابتر ہو گئے، ساتھ اس وقت لوگ نہیں ہیں، چند لوگ جو ہیں ان پر ظلم و ستم کر کے ان کو بھگانے کی کوششیں کی جا رہی ہے، ان کا پکڑ پکڑ کے شہید کیا جا رہا ہے، وہ ایک ذات جو عرب کے ریگستانوں میں جلوہ گر ہوئے، بڑی بڑی طاقت مخالف تھی، نہ صرف یہ کہ ان طاقتوں کا غرور ٹوٹا، مکہ فتح کیا، مکہ میں فتح کا جھنڈا لگایا، بلکہ اس ایک ذات نے کمال یہ دکھایا کہ آج 1450 سال بعد ڈیڑھ عرب فالوور ہے ان کا دنیا میں، اگر دنیا کے سارے لوگوں کو قطار میں کھڑا کرو تو تعداد ایسی ہے کہ دنیا کے ہر تیسرے بندے کے بعد چوتھا بندہ مسلمان ہے، محمد رسول اللہ کا غلام ہے، اور آج بھی بات یہاں رکی نہیں ہے، ابھی گوگل پہ سرچ کرو، یہ سرچ تمہارے سامنے آ جائے گی کہ اس وقت بھی دنیا میں فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن اسلام ہے، یہ میرے نبی علیہ السلام تو اسلام کا کمال ہے اور میرے نبی علیہ السلام کا وزڈم ہے، کہ جس نے اس طرح لوگوں کو رسول اللہ علیہ السلام کی طرف راغب کیا۔ تو میں نے کہا کہ آخری بات جس میں بات کو ختم کرنا ہے، یہ جدید تعلیم کے بھی دروازے جو دنیا کے لیے ہیں یہ میرے نبی علیہ السلام نے کھولے ہیں، میرے نبی علیہ السلام نے کھولے ہیں، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں بخاری میں موجود ہے، آخری 5 منٹ جن میں میں نے اپنی بات کو ختم کرنا ہے بخاری میں موجود ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوتے ہیں، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی بھی اپنی ماں کے پیٹ میں پہلے 40 دن جو ہے وہ پانی کے قطرے کی صورت میں ہوتا ہے، دوسرے 40 دن جو ہے وہ جمے ہوئے خون کی صورت میں ہوتا ہے، تیسرے 40 دن حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ گوشت کے لوتھڑے کی صورت میں ہوتا ہے، یہ 120 دن گزرتے ہیں، 120 دن بنتے ہیں، حضور علیہ السلام نے فرمایا پھر اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ آتا ہے اور وہ بچے میں روح پھونک دیا کرتا ہے، یہ کتنا عرصہ بنتا ہے؟ 120 دن، 4 مہینے گزر بنتے ہیں، آج میڈیکل سائنس کہہ رہی ہے کہ جب ماں کے پیٹ میں بچے کو 4 مہینے گزرتے ہیں تو اس میں روح آ جاتی ہے، اس میں جان آ جاتی ہے، آج تو یہ بڑی جدید ریسرچ کے بعد بتا رہے ہیں، بتاؤ 1450 سال پہلے جب نہ کوئی مائکروسکوپ تھی، نہ کوئی اس وقت ایسے الٹرا ساؤنڈ مشین تھی، نہ کوئی ایسے تقاضے تھے جدید، اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ ارشاد فرمایا تو کون سی ٹیکنالوجی سے فرمایا؟ یہ میرے نبی علیہ السلام کا وزڈم تھا اور میرے نبی علیہ السلام کا علم تھا، یہ میرے نبی علیہ السلام کا علم ہے، اللہ اکبر، مشکات میں موجود ہے، رسول اللہ علیہ السلام سے صحابی سوال کرتے ہیں، حضرت عبداللہ بن سلام سوال کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون سی ایسی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے بیٹا ہوتا ہے یا بیٹی ہوتی ہے، لڑکا ہوتا ہے یا لڑکی ہوتی ہے؟ رسول اللہ علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا کہ میں کسی طبیب سے مشورہ کر کے بتاتا ہوں، حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ میں سوچ کر ریسرچ کر کے بتاتا ہوں، حضور نے یہ نہیں فرمایا میں وحی کا انتظار کرتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں، علم جتنا ہے وہ اللہ کا عطا کردہ ہے، لیکن یہ نہیں فرمایا کہ ابھی تک یہ علم دیا نہیں گیا، وحی کا انتظار کرتا ہوں، یہاں سے انہوں نے سوال کیا کہ کون سی ایسی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے بیٹا ہوتا ہے یا بیٹی ہوتی ہے، ایک لمحے میں میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر مرد کا پانی غالب آ جائے تو بیٹا ہوتا ہے، عورت کا پانی غالب آ جائے تو بیٹی ہوتی ہے، آج 1856 نے سائنس کے میں یہ تحقیق کی کہ مرد کے خلیے میں جو ہے انسان کے خلیے میں کروموسوم ہوتے ہیں، اگر وہ مرد کے زیادہ ہو تو بیٹا ہوتا ہے، عورت کے زیادہ ہو تو بیٹی ہوتی ہے، 1856 میں سائنس کو جو پتہ چل رہا ہے، اتنی ٹیکنالوجی کا استعمال کے بعد بتاؤں میں 1450 سال پہلے مدینہ منورہ میں جلوہ گر ہو کے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کس ٹیکنالوجی سے ارشاد فرمایا ہے میرے نبی کا علم غیب ہے اور میرے نبی کا علم نبوت ہے، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت ہر اعتبار سے رہنمائی کرتی ہے اپنے غلام کی، ہر اعتبار سے اپنے ماننے والے کی رہنمائی کرتی ہے، اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کو پڑھ کے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب صحابہ نے پوچھا مشکات میں موجود ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا شراب کو جو ہے وہ علاج کے لیے پیا جا سکتا ہے، علاج کے لیے شراب کو پی لے، حضور علیہ السلام نے فرمایا شراب میں بیماری کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، آج سائنس کہہ رہی ہے انسان کے خون میں وائٹ بلڈ سیلس بھی ہوتے
ہوتے ہیں اور ریڈ بلڈ سیلز بھی ہوتے ہیں. وائٹ بلڈ سیلز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو وائٹ بلڈ سیلز کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب انسان بیمار ہو جاتا ہے بیماری کے ساتھ جو لڑتے ہیں وہ وائٹ بلڈ سیلز کی ضرورت ہوتی ہے جو بیماری کا جسم میں مقابلہ کرتے ہیں. اور پھر سائنس کہہ رہی ہے جو شراب پیتا ہے اس کے وائٹ بلڈ سیلز جو ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں, بیماری سے لڑنے کی طاقت اس کے جسم میں نہیں رہتی. آج سائنس یہ ریسرچ بیان کر رہی ہے, 1400 سال پہلے میرے نبی نے بتا دیا شراب میں بیماری کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ثانی تو بڑی چیز ہے, سایہ نہ ملے گا. قبلہ عامر فیاضی صاحب, میں آپ کو اے او ایکیو ٹی وی کو اور اطہر صاحب کو اس محفل کے انعقاد پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہاں بیٹھے ہوں یا دنیا بھر میں جو سن رہے ہوں, جو اپنے نیو ایئر کا آغاز اللہ کے نام سے کر رہے ہیں, اللہ کے ذکر سے کر رہے ہیں, وہ خوش نصیب ہیں. حضور نے فرمایا جس چیز کا آغاز اللہ کے نام سے کیا جائے گا اس کا اختتام اچھا ہوگا. آپ خود بتائیے نا, اگر کوئی انسان اللہ کا ذکر کر رہا ہے, سال کا آغاز کر رہا ہے, تو اس میں تو برکت آئے گی یا نہیں, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے, اللہ کی طرف سے برکت اور رحمت آئے گی ہی آئے گی. لیکن دوسری جانب اگر کوئی اللہ کی نافرمانی سے اپنے سال کا آغاز کر رہا ہے تو پھر اس کی زندگی میں نحوست کے علاوہ کس چیز کی توقع کی جا سکتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو ذکر کے ساتھ خیر کے ساتھ جہاں سال کا آغاز کرنے کی توفیق عطا فرمائی, وہاں ایسا نہ رکھے کہ اب اگلے سال ہی دوبارہ ذکر کے ساتھ اختتام کریں اور بیچ میں کھلی چھٹی ہو, بلکہ اللہ تعالی ہمیں ذکر میں اور محبت الہی اور محبت مصطفیٰ میں استقامت عطا فرمائے. اس میں میں خراج بلکہ ان کو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کروں گا, یعنی ان کی اس عمل کی تائید کروں گا اور تعریف کروں گا جو اس وقت وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ, کہ انہوں نے نیو ایئرز کے اوپر اسلام آباد میں بالخصوص کہا کہ کسی صورت اس طرح کی نافرمانیوں کی, آتش بازیوں کی, شرابوں کی, اس طرح کی مجالس پہ اور نیو ایئرز کے نام پہ جو خرافات اور گناہوں کو سر عام کیا جاتا ہے ان پہ پابندی لگائی, اور کہا کہ اس طرح سال کا آغاز اللہ کی نافرمانیوں سے کرو گے تو اس میں زندگی میں برکت نہیں آئے گی. یہ کام بھی ان کا اچھا ہے. پچھلے دنوں بھی انہوں نے ایک جگہ پر سب کو سامنے بٹھا کے کہا کہ مسلمان پرامن ہوتا ہے, مسلمان کسی کو تکلیف نہیں دیتا, مسلمان ہر انسان کا کوئی کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا ہو اس کو تحفظ بھی دیتا ہے, اور مسلمان ہر مذہب کے بندے کو جو ہے وہ امن سے رہنے کی اجازت دیتا ہے اسلام. لیکن کسی صورت بھی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں توہین برداشت نہیں کی جا سکتی, کسی صورت بھی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں حلقہ جملہ برداشت نہیں کیا جا سکتا. تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان کے تحت اس کام کی ان کی قابل تعریف کام ہے, تو میں تعریف کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہر کسی کو ان کو بھی استقامت دے, اور جو بھی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے ساتھ کھڑا ہو اور اسلام کے ساتھ کھڑا ہو اللہ تعالیٰ اس کو اس کے نیک مقاصد میں کامیابی دے. جو دین کے ساتھ کھڑا ہوگا ہم اس کام میں اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے, اور چاہے جو بھی ہو اگر کوئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے مخالف کھڑا ہوگا تو جتنی بڑی طاقت کیوں نہ ہو ہم اس کے مخالف کھڑے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے. دوران گفتگو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو میں صدقے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. ماشاءاللہ رمضان سیالوی صاحب بھی تشریف فرما ہیں, اللہ تعالیٰ حضرت کو, داتا صاحب کی ساری کمیٹی اور ساری انتظامیہ کو ان کی خدمات میں ان کو استقامت عطا فرمائے.